الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفينا ونبينا وحبيبنا وتبيبنا وتبيب قلوبنا ووكيلنا وكفيلنا وعوننا ومعيننا وسراجنا ونظامنا وقطبنا وعلانا وفريدنا وغوثنا وغيثنا ومغيثنا وأشرفنا ونورنا ونور عيوننا ونور ديننا ونور إسلامنا ونور قلبنا ونور قرآننا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون آمنت بالله صدق الله صدق الله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المختار الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضرات گرامی ابھی خطبہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے اللہ کے مقدس کلام کی آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا آئیے اس کا ترجمہ پیش کرنے سے پہلے ہم اور آپ مل کر اس آقائے نامدار مدنی تاجدار دونوں عالم کے مالک و مختار ہم غریبوں کے لبوں کی تڑپتی پکار شہنشاہ ذی وقار نائب پروردگار بے قراروں کا دل کا قرار شفیع روز شمار سید ابرار و اخیار گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے آقا لمبے لمبے ہاتھوں سے بھیک دینے والے داتا گالیاں دینے والوں کو دعا دینے والے آقا کنکریوں کو کلمہ پڑھانے والے آقا درختوں کو سجدہ کرانے والے آقا کالی کالی کملی والے آقا والدہا چہرے والے آقا واللیل زلفوں والے آقا یتیموں کو سینے سے لگانے والے آقا شرابیوں کو پاک باز کر دینے والے آقا جاہلوں کو نقطہ دان کر دینے والے آقا انیس بے کساں چار اساں سے درد مندان فخر رسولان مالک ہفت آسمان کونین میں انوکھیوں نرالی شان والے دائی حلیمہ کے دلہارے یعنی وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والے مراد غریبوں کی برلانے والے یتیموں کے مولا غریبوں کے ملجا سند الاشفیاء احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ روح فدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دربار پر انوار میں باواز بلند درود پاک کا ہدیہ پیش کر رہے بڑے اللہ سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلی علی صلاة و سلام دائما علیک یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بلغ الاولا بکماله کشف التجا بجماله بلغ الاولا بکماله کشف التجا بجماله حسنت جمیع خصاله صلو علیہ وآلہ وسلم تسلیما اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
صلی علی سیدنا مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلی علی صلاة و سلام دائما علیک یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرات یہ عاشق رسول اور عاشق اولیاء کا مجمع ہے اور جن کے دلوں میں اللہ کے ولیوں کی محبت ہوتی ہے ان کو اگر ایسی محفلیں مل جاتی ہے تو وہ دیوانے مچل جاتے ہیں. مجمع بڑا ہو اور عشق سے خالی ہو تو کسی کام کا نہیں, مجمع چھوٹا ہو اور اس میں عشق والے ہوں تو مجمع کامیاب ہے. مقبولیت اللہ اور اس کے محبوب اور محبوبین کی محبت میں ہے. اگر دلوں میں اللہ کے رسول اور اللہ کے ولیوں کی محبت نہ ہو اس کا ایمان مکمل نہیں. آپ بھی جلد توجہ رکھیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم گنہگاروں پر اتنا بڑا احسان اور اس کا کرم ہے, بلکہ احسان عظیم ہے کہ اس پروردگار عالم نے ہمارے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کے متمیق طوق سے ہمیں ممیز فرمایا اور ہمارے آقا کی امت میں ہمیں پیدا فرمایا. اور سب سے بڑا انعام اللہ کا یہ ہے کہ امت میں تو پیدا کیا لیکن ہم کو صحیح معنی میں عاشق رسول بنایا. حضور کی امت میں ہو اور مصطفیٰ کا عاشق ہو, مصطفیٰ سے محبت کرنے والا ہو, مصطفیٰ کی عظمت کے حمل کو اپنے دل میں اٹھانے والا ہو, اس کی دنیا بھی کامیاب ہے اور آخرت بھی کامیاب ہے. ورنہ قرآن پڑھنے والے بہت ملیں گے, نمازیں پڑھنے والے بہت ملیں گے, تسبیح پھرانے والے بہت ملیں گے, ہر طریقے کی عبادتوں میں آگے رہنے والے بہت ملیں گے, لیکن میرے آقا کا فرمان کیا ہے یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہتا, اللہ کے رسول کا فرمان ہے. حضور نے صحابہ سے پوچھا ہے, میرے اصحاب جو شخص, کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے, حضور فرماتے یہ میں نہیں کہتا میرے آقا کی بات, حضور فرماتے ہیں کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو سارا سارا دن نمازیں پڑھیں گے, ساری ساری رات قرآن پڑھیں گے, عبادتوں پہ عبادتیں کیے جائیں گے, وہ اتنا قرآن پڑھیں گے کہ لوگ ان کی تلاوتیں دیکھ کر دنگ رہ جائیں گے. حضور فرماتے اتنی وہ نمازیں پڑھیں گے, اتنی محنتیں کریں گے کہ میرے صحابہ تمہاری نمازیں بھول جاؤ گے, لیکن وہ قرآن پڑھنے والے اتنا قرآن پڑھیں گے ان کا قرآن ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا, وہ پیٹ بھر کے نمازیں پڑھیں گے, قرآن پڑھیں گے, نیک کام کریں گے, لیکن ایمان سے ایسے خارج ہوں گے جیسے شکار تیر کے بعد خارج ہو جاتا ہے, ایمان ان کے اندر نہیں ہوگا. اے اللہ کے رسول, نمازیں پڑھیں گے, قرآن کثرت سے پڑھیں گے اور وہ ایمان سے خارج ہوں گے؟ میرے آقا فرماتے ان کے دل میں میری عظمت اور میری محبت نہیں ہوگی. جن کے دلوں میں حضور کی عظمت نہیں ان کی نمازیں بھی قبول نہیں. آج ہم نعت پڑھتے ہیں, یہ عاشقوں کا انداز نہیں ہے, یہ انداز تو پہلے سے چلا آیا ہے اور یہ سبق فرشتوں نے دیا ہے. ابھی ہمارے قاری صاحب نے ایک نعت پڑھی, محفل نعت پھر ایک بار سجا دی جائے, محفل نعت پھر ایک بار سجا دی جائے, قلب دشمن کی جلن اور بڑھا دی جائے.
یہ تو نہیں کہا کرب مومن کی جلن. ہر کلمہ پڑھنے والا اپنے آپ کو مومن کہتا ہے، لیکن جس کے دل میں حضور کی عظمت کی کمی آ جائے وہ مومن رہ ہی نہیں سکتا، وہ مومن رہ نہیں سکتا. اور جس کے دل میں حضور کی عظمت برابر جم جاتی ہے وہ مومن ہو جاتا ہے. اور جن کے دلوں میں حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کی کمی ہو تو پھر اس کو جلانا کوئی گستاخی کی بات نہیں، کوئی گناہ کی بات نہیں، بلکہ دشمن رسول کو جلانا بھی عبادت ہے. دشمن رسول کو جلانا عبادت ہے، یہ ہمیں کوئی شوق نہیں ہوتا ہے. عاشق ہو، حضور کا عاشق اور غلام ہو، حضور کی محبت کے حمل کو اپنے دل میں اٹھانے والا ہو، اور آج سے ہزار سال پہلے اگر آ کر چلا گیا ہو اس دنیا سے، ہم آج بھی اس کی یادیں مناتے ہیں، اس کا سر ہمارے اس کا قدم ہمارے آنکھوں اور سروں پر رکھتے ہیں، اور ہم نے دیکھا نہیں، کبھی اسے جانا نہیں، کبھی اسے سنا نہیں، لیکن حضور کا وہ غلام تھا اور مقام خوصیت پر پہنچا تو اس کے ہزار سال کے بعد بھی اس کی یاد میں راتوں کو جگ کر اس کی محفلیں منایا کرتے ہیں. کیوں؟ کہ اس کو مقام ملا ہے محبت رسول کی بنیاد پر، وہ غوث اعظم بنا ہے محبت کی بنیاد پر. اور جتنے بھی عشق والے ہیں، جتنے بھی علم والے ہیں، جتنے بھی کامیاب ایمان والے ہیں، ان کا یہ دستور رہا، ہر عاشق رسول سے محبت کی ہے اور حاسد رسول کو جلایا ہے. کیونکہ جلانا عبادت، صرف یہ ہمارا فعل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام کو تخلیق کیا، آدم علیہ السلام کو بنایا سب سے پہلے، تو اللہ نے فرشتوں کو کیا حکم دیا؟ آپ لوگوں کو معلوم ہے، آدم کو سجدہ کرو. اگر میری بات سمجھتے ہو تو جواب دینا، آدم کو سجدہ کرو. سارے فرشتوں نے سجدہ کیا، حضرت آدم کو سارے فرشتوں نے سجدہ کیا. ہم نماز تو پڑھتے ہیں، نماز میں رکوع کتنا کرتے ہو؟ ایک. سجدے کتنے کرتے ہو؟ دو. کیوں بھائی؟ حکم تو دونوں کا برابر ہے، رکوع کرو اور سجدہ کرو، تو رکوع ایک اور سجدے دو کیوں؟ رکوع اگر ایک ہے تو سجدہ بھی ایک ہونا چاہیے. دو سجدے کیوں؟ دو سجدے کی وجہ کیا؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب فرشتوں کو حکم دیا، امر دیا، حکم سجدہ کرو، اب وہ سجدہ فرشتوں کے لیے عبادت ہے. سجدہ کر دیا فرشتوں نے، سجدہ کر کے جب سر اٹھایا تو سب نے سجدہ کیا، ایک اکڑا ہوا تھا، وہ جھکا نہیں. آج بھی اس کے ماننے والے اس تعظیمن جھکنے کو بھی شرک کہتے ہیں، ایمان والے نہیں کہتے. رب نے حکم دیا سجدہ کرو، سب نے سجدہ کیا فرشتوں نے، ایک اکڑا ہوا تھا، فرشتوں نے سر اٹھایا، دیکھا کہ یہ جھکا نہیں، تو پہلا سجدہ امر خدا کا تھا، فرشتوں نے دیکھا اس کے دل میں نبی کے لیے دشمنی ہے، فرشتوں نے اس کو جلانے کے لیے دوسرا سجدہ کر دیا. پہلا سجدہ جو تھا وہ عبادت، اور دوسرا دشمن رسول کو جلانے کے لیے کیا، اللہ نے وہ بھی عبادت بنا دیا. اگر یہ فعل جلانے والا غلط ہوتا دشمن رسول کو، تو رب اسی وقت روک دیتا کہ سجدے کا ایک حکم دیا ہے، تم نے دو کیوں کیے؟ امر میں تو کوئی تکرار نہیں ہے، دو سجدے کیوں کیے؟ تو یہ ایک سجدہ جو پہلا تھا وہ بھی عبادت بنا. آج ہم دو سجدے کرتے ہیں نا، تو پہلا سجدہ بھی عبادت ہے، اور دوسرا دشمن کو جلانے کے لیے کیا تھا، وہ دوسرا سجدہ بھی ہمارا عبادت ہے. تو پتہ چلا کہ دشمن رسول کو جلانا بھی عبادت ہے. تو ہم تو عاشق لوگ ہیں، غلام لوگ ہیں، دیوانے لوگ ہیں، کہیں بھی خسارے کا سودا نہیں کرتے، بزنس میں ہوتے تب بھی نفع لیتے ہیں. اسی لیے محفلیں سج جائیں تو اپنی نیندوں کو چھوڑ کر حشر کے دن جنت کمانے کے لیے ایسی محفلوں میں بھی چلے آتے ہیں، اس میں بھی منافع کرتے ہیں، سن کر تو ثواب کماتے ہیں، لیکن بیچ کر اچھا بیان ہوتا ہے تو سبحان اللہ کہہ کر اس میں بھی منافع کما لیتے ہیں، اور جب ایسی بات نیازیں بنا دیتے ہیں،
اپنی روزیوں کی برکتیں اڑ جاتی ہے تو اپنے حلال پیسوں سے نیازیں بنا کر ایصال ثواب پہنچا کر روزیوں میں برکتیں لے آتے ہیں. گھروں کے اندر اگر بیماریاں ہو جائے, آفتیں آ جائے, وہاں ختم خاجگان رکھ دیتے ہیں, قرآن خانی رکھ دیتے ہیں, غوث کی نیاز دلا دیتے ہیں. خدا کی قسم آفتیں بلائیں رد ہو جاتی ہے. ہم تو ہر جگہ فائدے والا کام کرتے ہیں تو یہاں نقصان والا کام کیوں کرے؟ عبادت یہ بھی عبادت ہے تو وہ بھی ثواب پاتے ہیں, اور دشمن رسول کو جلانا عبادت ہے تو وہ بھی ثواب نہیں چھوڑتے, وہ ثواب بھی پالے. اور میرے آقا کی سنت بھی ہے, جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فاتحانہ شان سے جب مکہ سے مدینہ آئے حج کے لیے صحابہ کو لے کر, مکے والوں نے دیکھا کہ مدینے والے, مکے والے جو ہجرت کر کے گئے تھے وہ سارے کمزور ہو گئے, وہاں کی آب و ہوا ان کو راس نہیں آئی ہے, اور اتنا لمبا سفر کر کے آئے ہیں, یہ تھک کے چور ہو گئے, یہ عبادت کیا کریں گے, یہ کیا عبادت کریں گے؟ وہ اپنے گھروں میں بات کرتے تھے. میرے آقا حرم کعبہ میں ہیں, وہ اپنی کوٹھیوں میں باتیں کرتے ہیں, لیکن وہ تو حضور کو عبداللہ کا بیٹا محمد سمجھتے تھے نا. لیکن پتہ نہیں میرے امام اہل سنت کیا فرماتے ہیں, دور و نزدیک کے سننے والے وہ خاص, باتیں وہ گھروں میں کرتے تھے اور مصطفیٰ مطابق کعبہ میں سنتے تھے, حرم کعبہ میں سنتے تھے. کہا میرے ساتھیوں کو, ایمان والوں کو یہ کمزور سمجھتے ہیں. حضور نے فرمایا چلو عبادت کر لیں. کہاں یا رسول اللہ, سارے صحابہ احرام میں تو تھے ہی, اب طواف کرنا ہے. میرے آقا رک گئے, کہا عبادت کرنے سے پہلے تھوڑا دشمن کو جلا لیں, ہائے ہائے تھوڑا دشمن کو جلا لیں. کہا حضور کیسے؟ کہا اپنے احرام کا ایک پلو بغل سے نکالو, بغل کے نیچے سے نکالا, کہا سینے پر ڈالو, کندھے پر ڈال دیا. حضور نے حکم دیا اپنا سینہ پھلاؤ, بازو پھیلاؤ, گردن کو اکڑواؤ. یا رسول اللہ یہ خانہ کعبہ ہے, اللہ کا گھر ہے, یہاں پر تو عاجزی انکساری ہونی چاہیے. حضور اکڑنا ہے؟ کہاں یہ اکڑنا بھی عبادت. آج جو منکر عظمت مصطفیٰ ہیں, جاؤ حج کے لیے یا عمرہ کے لیے طواف کرنا ہے, سیدھے سادے جو چکر لگاتے ہیں ایسے چکر لگا دو, تمہارا عمرہ قبول نہیں ہوگا, تمہارا طواف قبول نہیں ہوگا. کیوں؟ اگر کرنا ہے تو نقل مصطفیٰ کی کر, وہ نقل مصطفیٰ ہی تیری عبادت ہے, وہی تیری عبادت. کہا حضور کیا کرے؟ کہا سینہ پھلاؤ, بازو پھیلاؤ, گردن کو اکڑاؤ اور چھوٹے چھوٹے قدموں سے بھاگو, دوڑو, دوڑ لگاؤ چھوٹے چھوٹے قدموں سے, جیسے مست ہاتھی مستی میں بھاگتا ہے. اس طریقے سے تین چکر لگائے, جس کو رمل کہتے ہیں. کتنے چکر لگائے؟ تین چکر. کہا بس یہ تین چکر دشمن کو جلانے کے لیے تھے, تاکہ اس کو احساس ہو جائے حضور کے ساتھی دار جو ایمان والے ہیں وہ کمزور نہیں ہیں. کہا اب دشمن کو جلا لیا, اب رب کو منا لے. پھر چار چکر آرام سے کھڑے کھڑے لگا لیے, چلتے چلتے لگائے. تو طواف کے اندر پہلے جو تین چکر ہے وہ دشمن رسول کو جلانے کے لیے ہے, اور بعد کے جو چکر ہے وہ اللہ کو منانے کے لیے. ایسے بہت سے موقع جہاں پر دشمنوں کو احساس دلایا گیا کہ تم خسارے میں ہو. تو میرے دوست اور بزرگوں, بس میں یہی بتانا چاہتا ہوں کہ یہ ایسی مبارک محفل اگر اللہ نے آپ کو عطا کی ہے تو اس محفل میں خسارے کا سودا نہ کرنا. جیسا دامن لے کر کے بیٹھو گے ویسے بھر دیے جاؤ گے, جیسا تمہارا دامن ہوگا ویسی عطا ہوگی. یہاں خسارے کا سودا نہیں کرنا. آج بہت سے لوگ, اتنا بڑا علاقہ ہے, یہاں پبلک اتنی آ جاتی کہ کہیں ٹھیک تک جگہ نہیں ہوتی, سمجھ میں بات آتی ہے. لیکن اتنے کم لوگ ہیں, اس کی وجہ کیا ہے؟ اس دور میں اتنے بھی ہیں قسمت, ورنہ دور تو اتنا نازک ہو گیا ہے. اللہ حفاظت کرے. ہر جگہ نفسا نفسی ہے نا, کوئی دین کے لیے قربانی دینے والا نہیں. اللہ دعوت اسلامی کو سلامت رکھے کہ آج دین کی خاطر, ہمارے ایمان کی خاطر جو محنتیں کرتے ہیں پورے ورلڈ بھر کے اندر, اللہ ان کی محنتوں کو اور ان کی قربانیوں کو قبول فرمائے اور ہمارے دل میں عشق رسول کا چراغ روشن فرمائے. ورنہ معاملہ تو اب اتنا بگڑ گیا ہے کہ اتنا بڑا علاقہ ہو اور محفل میرے غوث کی لگی ہو,
غوث پاک کی محفل ہو اور اتنی کمی ہو. اگر کسی کو پتا چل جائے نا کہ غوث پاک کا مقام کیا ہے, خالی میرے غوث کی شان پتا چل جائے, وہ شان کا مالک ہے. آپ نے فرمایا سارے ولیوں کی گردنوں پر میرا قدم. کیا کہا؟ ہمارے نہیں, ولیوں کی گردنوں پر میرا قدم. آج ہم کرسی پر بیٹھے, کوئی پیچھے بیٹھا ہو اور ہماری کرسی پر پیر رکھے, اس کا پیر ہم کو ٹچ ہو جائے, ہم کیا کریں گے؟ ہیں ہاں میاں بھائی, ہے ترنت ہی دھکا مار کے کھڑے ہو جائیں گے. کیا کرتا ہے بھائی, لات مارتا ہے, جھگڑا کر لیں گے. ہیں کوئی رکھنے دیتا اپنے کندھے پر؟ کوئی قدم رکھنے دیتا ہے کسی کا پیر آ جائے؟ لڑ مرے, ہماری عزت نہیں ہے, یہاں پاؤں رکھتا ہے. یہ تو ولی ہے, اولیاء کی جماعت ہے. کہتے عام لوگوں کے نہیں, ولیوں کی گردنوں پر میرا قدم, ہم کندھے پر برداشت نہ کرے. وہ کہے ولیوں کی گردنوں پر. خواجہ صاحب سن کر کیا فرماتے؟ اے میرے آقا, میری گردن پر نہیں, میرے سر اور آنکھوں پر تیرا قدم. تو پتا چلا کہ ان کے قدم رکھنے سے کچھ ملتا ہے, تبھی تو کوئی رکھنے دیتا ہے. ورنہ کوئی قدم رکھنے دے, پیر رکھنے دے, وہ شان میرے غوث کی ہے. کتنی بڑی شان ہے, کتنی بڑی عظمت ہے غوث پاک کی. اتنی بڑی شان کے مالک ہے غوث پاک کہ خواجہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ آپ چلے گئے بغداد غوث پاک کو ملنے کے لیے. جب ملنے کے لیے گئے تو عشاء کی نماز کے بعد غوث پاک نے اعلان کیا کھڑے ہو کر کہ جو کل صبح کی نماز عبد القادر کے پیچھے پڑے گا اللہ اسے بخش دے گا. کتنی بڑی بات ہے, کوئی اندازہ لگا سکتا ہے آپ کی عظمت اور شان کا؟ کوئی اندازہ لگا سکتا ہے؟ کیا فرمایا؟ جو صبح کی نماز مسجد میں اعلان کرتے نمازیوں کو, جو کل صبح کی نماز عبد القادر کے پیچھے پڑے گا اللہ اسے بخش دے گا. لیکن سن لو, اگر میری بات کو کوئی پھوڑ دے گا, دوسرے تک پہنچا دے گا, لیکیج کر دے گا اس بات کو, اللہ اسے نہیں بخشے گا. سب چلے گئے گھر, جا کے سو گئے. صبح ہوئی, جب صبح کو آئے تو غوث پاک کیا دیکھتے, باہر کا میدان بھرا ہوا ہے, مسجد کا صحن بھرا ہوا ہے, جماعت خانہ بھرا ہوا ہے. آپ آئے اور آپ نے صبح کی نماز ادا کرائی, سلام پھیرا. سلام پھیر کر پوچھا میرے غوث نے کہ لوگوں میں نے اعلان کیا تھا جو صبح کی نماز عبد القادر کے پیچھے پڑے گا اللہ اسے بخش دے گا. اس وقت تو اتنے نمازی تھے, میں نے ساتھ میں یہ بھی کہا تھا کہ جو میری بات کو پھوڑ دے گا, میری بات دوسرے تک پہنچا دے گا, یہ بات کو لیکیج کر دے گا, اللہ اسے نہیں بخشے گا. بتاؤ میری بات کو کس نے پھوڑا, لوگوں تک کس نے پہنچایا؟ پورے مجمع میں کوئی نہیں اٹھا, ایک ہی اٹھا, وہ ہند کا راجہ, ہم سب کا خواجہ, خواجہ معین الدین چشتی سمبل اجمیری رحمت اللہ علیہ. کھڑے ہو گئے, کہا عبد القادر تمہاری بات کو میں نے پھوڑا ہے, ساری رات نہیں سویا ہوں, پورے بغداد کا گشت لگایا ہے, ایک ایک کے دروازے بجا بجا کر اٹھایا ہے اور کہا صبح کی نماز عبد القادر کے پیچھے پڑھنا اللہ بخش دے گا. کہا اجمیری میں نے یہ بھی تو کہا تھا جو میری بات کو لیکیج کر دے گا, لوگوں تک پہنچا دے گا, اللہ اسے نہیں بخشے گا. تو میرے خواجہ فرماتے ہیں او عبد القادر, میرے آقا حریص المومنین تھے, وہ تو مومنوں کے حریص تھے, رات دن یہی دعا مانگتے تھے, اے اللہ میری گنہ گار امت کو بخش دے. عبد القادر سن لے, جو تیرے پیچھے نماز پڑھ کر جنتی ہو سکتا ہے. تو اجمیری نے یہ سوچ لیا کہ ان لاکھوں لوگوں کو اگر جنت مل جائے گی تو اجمیری کو جہنم منظور ہے. نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ رسالت اللہ اکبر, ہندوستان کا ایک ہی راجا میرا خواجہ. یہ باتیں ہیں اور یہ سخاوت ہے کیا ہمارے میں؟ محفل میں سبحان اللہ بولنا ہو تو ہمارے پاس سخاوت نہیں, محفل میں اٹھ کر کے آنا ہو تو ہمارے پاس سخاوت نہیں. ان کی سخاوت ہے, دیکھو خدا کی قسم ہم نبی جیسا ہونے کی بات کرتے ہیں, ولیوں جیسے بھی نہیں ہو سکتے. ہم عبادت کرتے ہیں جنت کی لالچ میں, ہم عبادت کرتے ہیں جہنم کے خوف میں, اور ان کا توکل کتنا باللہ
ہے، جن کو اللہ نے بے خوف کر دیا ہے، وہ کیا کہتے ہیں؟ اگر لوگوں کو جنت ملے ہمیں جہنم منظور ہے۔ جو مقام ولایت پہ پہنچتا ہے نا، پھر اس کو جنت کی لالچ نہیں رہتی، نہ اس کے دل میں جہنم کا خوف ہوتا ہے نا۔ وہ کیا جہنم کا خوف جن ان کے دل میں ہو، ارے جہنم بھی ان کی مرضی کے بغیر تو اچھل نہیں سکتی۔ آپ کہو گے اپنی طرف سے؟ نہیں، اپنی طرف سے نہیں، بایزید بستامی رحمۃ اللہ نے یاد آ گئے۔ کون ہے بایزید بستامی؟ نقشبندی سلسلے کا شہنشاہ ہے، اور یہ بایزید بستامی کو اولیاء میں وہ مقام ملا ہے جیسے آسمانوں پر نورانی فرشتوں میں سید الملائکہ حضرت جبریل کا مقام ہے، ویسے زمین پر اولیاء کے اندر بایزید بستامی کا مقام۔ بایزید بستامی کی بات، کوئی ایسے نہیں ہے بایزید بستامی، آپ کا اشر بتایا ہے، آپ جہنم کے کنارے پر کھڑے تھے، لوگوں نے دیکھا حضور آپ جہنم کے کنارے پر ہو، تو کیا فرماتے ہیں؟ ہاں آج یہ بڑے جوش میں ابھرتی ہے، میں جلال بھری نگاہ ڈالتا ہوں تو واپس بیٹھ جاتی۔ یہ بایزید بستامی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایسے ایسے ولیوں کا سایہ ہمارے سروں پر رکھا ہے، پھر ہم کیسے محروم رہ جائیں؟ ہیں کون بایزید بستامی؟ حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ، چلو بات چلیے تو سن لو۔ آپ بیٹھے تھے مسجد میں اپنے مریدوں کے ساتھ، رمضان کا مہینہ ہے، ظہر کے بعد کا وقت ہے، تو دیکھا تو ایک اللہ کے ولی آئے، داڑھی ہے، سر پہ امامہ ہے، لمبا جبا ہے، بغل میں قرآن ہے، آئے، لوگوں نے دیکھا کوئی اللہ کے ولی ہیں، آپ کے مریدوں نے کہا مسافہ کریں۔ اندر آتے انہوں نے نیت باندھ لی مسجد میں، نماز میں کھڑے ہو گئے، سب پیچھے بیٹھ گئے، انتظار میں کہ سلام پھیرے تو مسافہ کرے، سلام پھیرا، بغل میں سے قرآن نکالا، پڑھنا شروع کر دیا، وہ اٹھے پھر بیٹھ گئے، کہا قرآن سے فارغ ہو پھر مسافہ کر لے تو تلاوت سے، قرآن کی تلاوت بند کری، اٹھے اور سیدھے سخاوے پہ گئے، مٹکے کے پاس جا کر کے پانی لیا اور پیا، سب چونک گئے مرید، کہ رمضان کا مہینہ ہے، ظہر کا وقت، روزہ نہیں رکھا اور پانی پیتے، ناراض ہو کے واپس پلٹے، پیچھے آئے تو بایزید بستامی نے دیکھا کیا ہوا، کہا حضور وہ تو پانی پی رہے ہیں، رمضان کا مہینہ ہے، جو ظہر کا وقت ہے، پانی پیتے۔ آپ نے فرمایا وہ تمہیں سگنل دیتے کہ میں مسافر ہوں، میرے کھانے کا انتظام کرو۔ دیکھو اللہ کے ولیوں کی شان تو دیکھو، کہ جاؤ کھانے کا انتظام کرو، کھانے کا انتظام کرا، کھانا لا کر کے رکھا، ان سے کہا بایزید بستامی نے کھانا تناول فرمائے، وہ کھانے کے لیے بیٹھے تو انہوں نے کہا بایزید بستامی سے آپ بھی آ جاؤ، بایزید بستامی نے انکار نہیں کیا، نہیں آپ کھا لو، کہ نہیں آپ بھی آ جائیے، جب دوبارہ کیا تو بایزید بستامی بھی بیٹھ گئے، آپ بھی بیٹھ گئے کھانے کے لیے، روٹی لی، لقمہ توڑا، شوربے میں بھگایا، مریدوں نے دیکھا کہ حضرت کا تو روزہ ہے، یہ کھانے بیٹھ گئے، آپ نے لقمہ اٹھا کے منہ میں رکھ لیا، کھانا شروع کیا، مرید ناراض ہو کے باہر چلے گئے، باہر جا کے روشن دانوں میں جھانکتے کہ وہ مسافر ہے، اس کا روزہ نہیں، آپ کا تو روزہ ہے، ہم نے بھی دیکھا آپ کا روزہ ہے، آپ کھانے لگ گئے، پھر باتیں کرتے، دیکھو بوٹی کھاتے، دیکھو یہ کرتے، شوربہ پیتے، کھانے سے فارغ ہو گئے، آنے والے نے بھی کھایا، آپ نے بھی کھایا، کھانے کے بعد بایزید بستامی نے اپنی تسبیح اٹھائی اور تسبیح کو اٹھا کر ایک جھٹکا مارا، پوچھا اس سے، آنے والے سے پوچھا یہ کیا ہے، کہ تسبیح ہے، آپ نے جھٹکا مارا، تسبیح ٹوٹ گئی، دانے بکھر گئے، کہا آپ نے تسبیح توڑ دی؟ بایزید بستامی فرماتے تو بھی اپنی جنوئی توڑ دے۔ جنوئی کون باندھتا ہے؟ کیا فرمایا آپ نے؟ تو بھی اپنی جنوئی توڑ دے۔ وہ سیدھا آپ کے قدموں پر گرا، کلمہ پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، مسلمان ہو گیا۔ مریدوں نے یہ منظر دیکھا، بھاگ کر کے واپس آئے، کہا حضور یہ کیا معاملہ ہے، یہ تو اللہ کا ولی دکھتا ہے، کہا اسی سے پوچھ لو۔ تو آنے والا کافر کہتا ہے میں نے عہد کیا تھا اللہ سے، اس وقت تک ایمان نہیں لاؤں گا، بڑی بڑی جگہوں پر گیا ہوں، نمازیں میں نے پڑھائی ہے، ممبر پر خطبے میں نے دیے ہیں، ہر ایک نے میری کو عزتیں دی ہے، لیکن میں نے بھی عہد کیا تھا اس وقت تک ایمان نہیں لاؤں گا جب تک کہ کوئی ایسا مکمل ایمان والا مجھے نہ مل جائے جو میرے چھپے ہوئے کفر کو پہچان لے۔ آج آپ نے میرے چھپے ہوئے کفر کو پہچانا، تو میں نے کلمہ پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور میں مسلمان ہو گیا۔
معاملہ سن لیا تو مریدوں نے کہا حضور آپ کے روزے کا کیا، آپ نے تو روزہ توڑ دیا. پھر آپ نے مسکرایا کہ آپ بھی نہیں سمجھے، تیری نظر دیکھتی ہے بھائی عزیز نے روزہ توڑا، لیکن میرا رب دیکھتا ہے بھائی عزیز نے روزہ نہیں توڑا، ایک کافر کے کفر کو توڑا. یہ بھائی عزیز بستامی رحمۃ اللہ علیہ کس شان کے مالک ہے، کیا شان ہے آپ کی؟ آپ کی شان یہ کہ ایک بار آپ نے اعلان کر دیا کہ جس نے مجھے دیکھا وہ جنتی. سبحان اللہ. کیا اعلان کرا آپ نے؟ جس نے مجھے دیکھا وہ جنتی. مریدوں نے کہا حضور آپ کو دیکھا وہ جنتی؟ آپ فرماتے ہیں میرے دیکھنے والے کو دیکھا وہ بھی جنتی. کہا آپ کے دیکھنے والے کو دیکھا وہ بھی جنتی؟ کہا اس کے دیکھنے والے کو دیکھا وہ بھی جنتی. مریدوں نے کہا چپ ہو جاؤ، بات بہت بڑھ گئی، خاموش ہو گئی. اب بات چھپی تو نہیں، چاروں طرف پھیل گئی. تو اس زمانے کا جو بادشاہ تھا وہ آپ کا دشمن تھا، بھائی عزیز بستامی کا دشمن تھا. اس نے جب یہ بات سنی کہ جاؤ بھائی عزیز کو بلا لاؤ، اتنا بڑا دعویٰ کیا ہے، ایک ہی سوال ایسا کروں گا ولایت کا دعویٰ بھول جائے گا. سپاہی آئے، بھائی عزیز بستامی سے کہا چلو، بادشاہ نے بلایا ہے. آپ نے فرمایا کیا کام ہے؟ کہ ہمیں پتہ نہیں بادشاہ کو کام ہے، وہ اللہ کا ولی کہتا ہے جب بادشاہ کو کہہ دے پیاسا کنویں کے پاس آتا ہے، کنواں پیاسے کے پاس نہیں جاتا. کام مجھے نہیں اسے ہے، میرے پاس وہ آ جائے. آج ہم کو پولیس کارن سے بلانا ہے بھاگتے جائیں گے، پی آئی نے بلایا گھبرا جائیں گے، کیا بات، وہ تو بادشاہ ہے، تخت کا مالک ہے، چاہے تو گردن مروا دے، سولے پہ لٹکوا دے، لیکن آئے نئے جواں مردی حق گوئی وہ بے باقی. اللہ کے شیروں کو آتی نہیں روبائی، جس کو رب لا خوف علیہم ولا هم یحزنون کہہ دے انہیں کس چیز کا اور کس کا غم خوف ہو سکتا ہے. بادشاہ کے پاس گئے، بادشاہ سلامت، انہوں نے تو انکار کر دیا، کہا جا تیرے بادشاہ کو کہ اس کا کام ہے وہ آ جائے. بادشاہ نے کہا ہم چلیں گے، اعلان ہوا کہ بادشاہ سلامت بھائی عزیز کے پاس جائیں گے. اعلان عام ہو گیا، سارے لوگ اکٹھا ہوئے، کہا حضور یہ تو آپ کی شان کے خلاف ہے، آپ جائیں گے؟ کہا میں جاؤں گا، بہت بڑا ولی بنا ہے، ایک ہی سوال ایسا کروں گا جواب نہیں دے سکے گا اور ولایت کا دعویٰ بھول جائے گا. بادشاہ چلا، پورا لشکر پیچھے، ساری رعایا پیچھے. مریدوں نے دیکھا کہ حضور بادشاہ آتا ہے، کہنے دو اسے کام ہے، جانتے سب ہے کہ کیوں آ رہا ہے. یہی تو شان ولیوں کی ہوتی ہے، کوئی اعتراض نہ کرے کہ اللہ کا ولی نہیں جانتا. لوگ تو نبی پہ اعتراض کرتے ہیں کہ نبی نہیں جانتا، ارے نبی کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے غلام جانتے ہیں، تو حضور کی کیا بات ہے. جاننے کی بات پر بتا دوں، ابو الحسن خرقانی کو، یہ ابو الحسن خرقانی بھی نقشبندی سلسلے کے شہنشاہ ہے. ہم نے آپ کا دشمن کون تھا؟ آپ کا دشمن کوئی نہیں تھا، آپ کی بیوی خود تھی، خود آپ کی بیوی آپ کی دشمن تھی، ابو الحسن خرقانی کی. تو جو اللہ والے ہوتے ہیں ان کے دشمن بہت ہوتے ہیں، مخالف بہت ہوتے، اس لیے کہ وہ دلوں میں دشمنی رکھتے ہیں، ان کے دلوں میں رب بستا ہے. وہ جتنی مخالفتیں کرتے ہیں ان کا دل ٹوٹتا ہے، یہ صبر کرتے ہیں رب ان کے دلوں میں سما جاتا ہے. اسی لیے تو رب نے فرمایا ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ. جو صبر کرے گا وہ کامیاب ہوگا، جو صبر کرے گا کامیاب ہوگا. ابو الحسن خرقانی کا تو مخالف ان کی خود کی بیوی تھی. ایک روز ایک مرید گھر پر آ گیا، بات کہاں سے چھوڑی وہ آپ یاد رکھنا، میرا ذمہ نہیں. بھائی عزیز مصطفیٰ ابو الحسن خرقانی کے گھر آپ، ایک مرید آ گیا، پوچھا حضرت کہاں ہے؟ آپ کی بیوی کہتے کون حضرت؟ کہا پیر صاحب. کہا وہ بناؤ گیر؟ مرید تو چونک گیا کہ میرے پیر کو خود کی بیوی بناؤ گیر کہتی ہے، یہ کیا معاملہ ہے؟ کہا ٹھیک جو بھی ہے، ہے کہاں؟ بیوی نے کہا جنگل میں لکڑے کاٹنے بھیجا ہے میں نے. کہا تمہارے کہنے پر وہ لکڑے کاٹنے گئے؟ بیوی کہتی ہے اگر نہ جائے تو ساری پولے کھول دوں. مرید تو حیران ہو گیا، یا اللہ یہ معاملہ کیا ہے؟ سوچتے سوچتے جنگل پہنچا، ابھی جنگل کے کنارے پر تھا تو کیا دیکھا، ابو الحسن خرقانی جنگل کے سب سے بڑے شیر کے اوپر لکڑیوں کا بھارا رکھ کے اس کا کان پکڑ کے آتے. جیسے شیر دیکھا گھبرا گیا کہ جنگل کا راجہ شیر پھاڑ کھانے والا، اس کے اوپر لکڑی کا بھارا اور کان پکڑ کے آتے، ابھی تو پاس بھی نہیں آیا، کچھ بولا بھی نہیں، آپ تو جنگل میں ہیں، وہ جنگل کے کنارے پر ہے، دیکھ کر کے کانپ رہا ہے. میرے ابو الحسن خرقانی نے یہیں سے آواز لگائی، آجا آجا، گھر سے نا امید ہو کے آیا ہے تو کیا ہوا، اب مراد پالے تیری.
اللہ کے ولی بھی سب جانتے، لیکن حقیقت میں ولی ہو تو آج کے بناؤ گرو کی طرح نہیں، انہوں نے تو لبادہ ولیوں کا پہن لیا ہے، لیکن سب سے بڑے حرام خور گٹھ یہی ہے جو ولیوں کو بدنام کرتے ہیں. اللہ کے ولیوں کی شان کیا ہے؟ دیکھو یہ بایزید بستامی، آپ نے فرمایا جس نے مجھے دیکھا وہ جنتی. جب چلے لشکر کے ساتھ بایزید بستامی کے حضرے پر پہنچے، بایزید بستامی نے کہا یہ کیسے آنا ہوا بادشاہ سلامت؟ کہا تم نے یہ دعویٰ کیا جس نے مجھے دیکھا وہ جنتی؟ آپ فرماتے الحمدللہ کیا نہیں تھا، اب بھی میرا دعویٰ ہے جس نے مجھے دیکھا وہ جنتی. تو بادشاہ نے کہا بایزید تجھے دیکھے وہ جنتی، تو ابو جہل نے تو اللہ کے رسول کو دیکھا ہے، وہ جنتی کے نہیں؟ آپ نے فرمایا تیرا سوال ہی غلط ہے، پہلے تو اللہ کا شکر ادا کر لوں. چھوٹے سے چڑے کے دماغ میں جتنا بھیجا ہوتا ہے اتنا بھی بھیجا تیرے دماغ میں نہیں، اللہ نے تجھے بادشاہ بنا دیا. کہا یہ میرے سوال کا جواب نہیں ہے. کہا تیرا سوال ہی غلط ہے. کہا کیا سوال ہے تیرا؟ کہا تم کو دیکھنے والا جنتی، تو ابو جہل نے اللہ کے رسول کو دیکھا ہے، وہ جنتی کے نہیں؟ آپ نے فرمایا نادان، اس نے رسول کو نہیں دیکھا، اس نے تو عبداللہ کے بیٹے محمد کو دیکھا ہے. اگر رسول کو دیکھتا صحابی بن جاتا اور جنتی ہو جاتا. اس نے تو اپنے جیسا سمجھا ہے، ابو جہل نے مصطفیٰ کو اپنے جیسا چمک کر دیکھا، وہ جنتی نہیں. اگر رسول سمجھ کر دیکھ لیتا جنتی ہو جاتا. اور سن بادشاہ، جو مجھے اپنا دشمن سمجھ کر دیکھ لے، سیدھا سادہ سمجھ کر دیکھ لے وہ جنتی نہیں، جو مجھے بھی اللہ کا ولی سمجھ کر دیکھے وہ جنت. بایزید بستامی کی مقام، ایک ایک اللہ کے ولیوں کی شان سناتا جاؤں حیران ہو جاؤ گے کہ ولیوں کی شان کیا ہے. یہ غوث پاک رحمت اللہ علیہ آج بھی لوگ ان کے نام پر مچلتے ہیں، کیوں؟ شان ایسی تھی میرے غوث کی، آپ کی عظمت ایسی تھی. کس شان کے مالک تھے غوث پاک معلوم ہے؟ ایک عورت آ گئی آپ کے پاس، اس کی شادی ہو گئی تھی، کئی سال ہو گئے، بچہ نہیں ہوتا تھا، اولاد نہیں تھی. لوگوں کی اولاد کو دیکھتی تھی تو تڑپ جاتی تھی، آپ کے پاس آئے کہ حضور بے اولاد ہوں. اب دعا فرمائی اللہ اولاد عطا کرے، میرے غوث نے ہاتھ اٹھائے، یا اللہ اسے اولاد عطا فرما. ہاتھی میں غیب سے آواز آئی عبد القادر ہم نے اس کی قسمت میں اولاد نہیں رکھی، ہم نے اس کی قسمت میں اولاد نہیں رکھی. آپ نے کہا جج جا بھائی چلی جا، تیری قسمت میں اولاد نہیں ہے. لیکن آنے والی بھی ولیوں کے چاہنے والی تھی، جانتی تھی کہ جو اللہ کا ولی ہوتا ہے تو اللہ کیا فرماتا ہے، ولی میرا دوست ہے. اللہ ولیوں سے کیا کہتا ہے، میرا دوست. اور دوست کی کیا شان ہوتی ہے وہ تو ہم بھی جانتے ہیں. کچھ باتیں ایسی ہوتی ہے جو بھائی نہیں جانتا، دوست جانتا ہے، ہے نا؟ دل کی کچھ ایسی باتیں ہوتی ہے، ایسی تکلیفیں ہوتی ہے جو سگے بھائی کو بھی نہیں بتاتے، اس سے بھی راز رکھتے ہیں لیکن دوست کو بتاتے ہیں. دوستی کا درجہ اتنا بلند ہوتا ہے، جہاں ہر جگہ شرم اور حیا آتی ہے کوئی چیز مانگنے میں، وہاں بالکل بے خوف ہو کر، بے دھڑک بے حجاب ہو کر اپنے دوست سے مانگ لیتا ہے. کیوں؟ دوست ہے. اللہ نے دوسرا کوئی مقام نہیں دیا، کیا مقام دیا ولیوں کو؟ یہ میرے دوست ہیں. تو دوست تو دوست سے کچھ بھی مانگ سکتا ہے. کہا تیری قسمت میں اولاد نہیں ہے، وہ آنے والی بھی ایسی عقیدت مند تھی، کیا کہتی ہے، عبد القادر مجھے پتا ہے قسمت میں اولاد نہیں ہے، تمہارے پاس کیوں آئی ہوں؟ اسی لیے تو آئی ہوں کہ قسمت میں نہیں ہے، رکھوا دو. قسمت میں نہیں ہے، رکھوا دو. آپ نے پھر ہاتھ اٹھایا، یا اللہ اسے اولاد عطا فرما. جواب آیا عبد القادر ہم نے اس کی قسمت میں اولاد نہیں رکھی. خر کے ولایت کو اتارا اور ہوا میں پھینک دیا، پھینکا ہوا میں تو کیا دیکھتے ہیں، آپ کا خرقہ لے کر مختار کائنات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، حضور آئے خرقہ لے کر. کہا بیٹے عبد القادر یہ اللہ کا مقام ہے، یہاں جلال نہیں دکھاتے، عاجزی کرتے جاؤ، رحیم ہے رحم آ جائے گا. عاجزی کرتے جاؤ، رحیم ہے رحم آ جائے گا. پھر ہاتھ اٹھا لی، مولا اب تک تو عبد القادر اکیلا تھا، اب تو تیرا محبوب بھی ساتھ ہے، اس کے صدقے اولاد عطا فرما. اللہ نے فرمایا جا عبد القادر، ہم اسے اولاد عطا کریں. تکبیر، وہ آ
آپ کی دعا سے پیدا ہونے والا صاحب الدین سہروردی پیدا ہو. یہ اس شان کا مالک ہے غوث پاک. کیسی شان ہے غوث پاک کی معلوم ہے؟ غوث پاک کے پیر صاحب تھے اور غوث پاک کے پیر بھائی بھی تھے. بھائی پیر صاحب کے تو کئی مرید ہوتے ہیں نا، غوث پاک بھی مرید تھے. تو ایک مرید کو تجارت کے قافلے میں جانا تھا، تجارت کے لیے قافلہ نکلنے والا تھا. اس نے تیاری سب کر لی، قافلہ تیار ہے، اب نکلنے والا ہے. اس کے دل میں خیال آیا، لاؤ پیر صاحب کی دعا لے لوں اور دعا لے کے چلوں. گیا کہ حضور تجارتی قافلہ جا رہا ہے، میں اس کے ساتھ تجارت کے لیے جا رہا ہوں، آپ دعا فرمائیے. غوث پاک کے پیر صاحب نے کہا تم مت جا، اگر تو جائے گا تو ہلاک ہو جائے گا، نقصان ہوگا، تجھے قتل کر دیں گے، تو ہلاک ہو جائے گا. اس نے سوچا یا اللہ، یہ کہتے ہیں میں ہلاک ہو جاؤں گا، میں تو سب تیاری کر لی ہے، میں تو دعا لینے آیا تھا، منع کر دیا، باہر نکلا. کب کیا کروں؟ کہا چلو غوث پاک کے پاس جاتا ہوں، غوث پاک سے جا کے پوچھتا ہوں. جب غوث پاک کے پاس گیا تو ایسی محفل جمی تھی، آپ تقریر فرماتے تھے. اس نے دیکھا تقریر چالو ہے، کیسے پوچھوں، تقریر تو کب ختم ہوگی، قافلہ چلا جائے گا. تو چالو تقریر میں اس نے زور سے کہہ دیا، غوث پاک تجارتی قافلہ کھڑا ہے اور میں اس کے ساتھ جانا چاہتا ہوں، آپ کیا کہتے ہو؟ آپ نے کہا جا. تقریر شروع تھی، چالو تقریر میں کہہ دیا جا، اللہ کامیاب کرے، اللہ برکت عطا کرے. وہ چلا گیا تجارتی قافلے میں، گیا وہاں پر، گیا سارا مال بھی بک گیا، اچھا خاصا نفع ہوا، تگڑا نفع ملا. واپس آیا گھر پر، آ کر کے سویا تو خواب دیکھتا ہے، تجارتی قافلے میں گیا، ڈاکوؤں نے حملہ کرا، سب کو لوٹ لیا اور اس کو قتل کر دیا. یہ مر گیا، چمک کے اٹھ گیا. اللہ اتنا ڈراؤنا خواب، یہ کیا بات ہو گئی؟ کہا کوئی بات نہیں، تگڑا نفع ہوا تھا، تیار ہوا، ایک تھال تیار کرا، کپڑے رکھے، اشرفیہ رکھی، کھجوریں رکھی، ہر چیز لے کر کے اپنے پیر کی بارگاہ میں گیا کہ حضرت کو جا کر تحفہ دو. پیر صاحب کی بارگاہ میں آیا، غوث پاک کی بارگاہ میں نہیں، پیر صاحب کی بارگاہ میں. جیسے یہ لے کر کے تحفہ پائے، اندر آیا تو آپ کے پیر نے دیکھا، کہا آجا آجا، یہ تو میرے غوث کی زبان کی لاج اللہ نے رکھ لی کہ تیری حقیقت تو خواب میں بدل دیا. یہ ہوتی ہے ولیوں کی شان، ہونا تو تیرے ساتھ یہ تھا جو تُو نے خواب میں دیکھا، لیکن میرے غوث نے کہہ دیا جا اللہ کامیاب کرے، تو تُو کامیاب ہو گیا، تیری حقیقت اللہ نے خواب میں بدل دی. یہ شان ہے غوث پاک. اور پھر دوسری بات بتا دوں آپ کی شان، اتنی بڑی شان ہے غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کی، اتنی بڑی شان ہے. شاید یہ کرامت آپ لوگوں نے پہلے کبھی سنی ہو، نہ سنی ہو، بہت کم سنی ہوگی. کتنی بڑی شان کہ جو شخص غوث پاک سے مصافہ کر رہا تھا، مصافہ، جس دن وہ مصافہ کرتا تھا، وہ مصافہ کرنے والا اس دن مرتا نہیں تھا. یہ شانتی غوث پاک، جو آپ سے مصافہ کر لے نا جس دن، اس دن وہ مرتا نہیں تھا. صبح ہی صبح آپ کے گھر کے آگے ڈھیر لگ جاتا تھا لوگوں کا مصافہ کے لیے. زندگی کی ضمانت لینے آتے تھے میرے غوث کے پاس، کہ چلو مصافہ کر لے، آج کی تو ضمانت مل جائے گی، موت نہ ہو. پھر ایک عورت ایسی تھی جس کی شادی، اس کے بچے نہیں ہوتے تھے، بڑی مدت کے بعد اللہ نے ایک لڑکا دیا، لڑکا دے دیا اللہ نے، خوش ہو گئی. روزانہ صبح میں غوث پاک کے گھر لے آتی تھی اور مصافہ کروا دیتی، اس لیے کہ یہ مرے نہیں، ایک تو ہے، یہ مر گیا تو پھر میرا کون. مصافحے کے لیے لے آتی تھی، روزانہ مصافحے کے لیے لے آتی تھی، سارا کام چھوڑتی تھی، بلا ناغا بچے کو اٹھا دی، آ کے مصافہ کرا دیتی تاکہ یہ مرے نہیں. ایک دن ایسا ہوا کہ مصافہ بھی کرا اور اس دن بچہ مر گیا. بچہ مر گیا، حیران ہو گئی کہ مر گیا، پر دل نہیں مانتا تھا کیونکہ ولی کی چاہنے والی تھی نا. مصافہ کرا، کیسے مر گیا؟ مر نہیں سکتا، مر نہیں سکتا، کیا کروں کیا کروں. تو اس وقت غوث پاک جب بچوں کو پڑھاتے تھے نا، تو جب مستی میں آتے تھے نا، تو آپ کیا فرماتے تھے؟ اے بچوں مر جاؤ. دیکھو یہ شان حضور کے غلام کی ہے، تو میرے آقا کی شان کیا ہوگی؟ کیا فرماتے تھے آپ؟ اے بچوں مر جاؤ. سارے بچے مر جاتے تھے، باقاعدہ مر جاتے تھے. یہ جب مستی سے ہٹتے تھے، آپ دیکھتے سب مر گئے، کہے زندہ ہو جاؤ، سب زندہ ہو جاتے. یہ شان تھی غوث پاک کی، کوئی اس کا انکار نہیں کر سکتا آپ کی شان کا، ہے نا. عیسائیوں کو تو ناد تھا نا کہ ہمارا عیسیٰ پیغمبر مردے زندہ کرتا ہے، سمجھے؟
تو ایک عیسائی نے آپ کو بھی کہہ دیا تھا ہمارا نبی تو مردے زندہ کرتا ہے، تیرے نبی نے مردہ زندہ کیا؟ تو آپ کیا فرماتے؟ تیرا نبی مردہ کے پاس کھڑے ہو گئے، آپ کیا فرماتے؟ تیرا نبی عیسیٰ تو یہ کہتا تھا نا کم باذن اللہ، اللہ کے حکم سے زندہ ہو، آپ جلال میں آ گئے کہ میرے نبی کی بات کرتا ہے، مردے کو لات ماری اور کہتے اے عبد القادر کے حکم سے کھڑا ہو جا، مردہ کھڑا ہو جا۔ غوث المدد کہا تو اس پر بھی لوگوں کو اعتراض ہے کہ غوث کو مددگار کہتے ہیں، حاجت روا کہتے ہیں، اللہ ہے، ارے ولیوں کی شان ہے جو کہ مردے کو زندہ کر دیا، کیا یہ ہو سکتا ہے؟ کسی کا باپ ٹھکرا سکتا ہے؟ ایک نہیں کئی ولیوں کی باتیں تم کو بتا دوں، اور مستند باتیں، ایسی ویسی نہیں، جس کو یہ بھی مانتے اور جانتے ہیں، سب جانتے ہیں کہ یہ حقیقت ہے، یہ ولیوں کی شان ہے، سمجھ میں بات آتی ہے؟ لیکن جو کام اللہ کر سکتا ہے وہ کوئی نہیں کر سکتا، جو کام اللہ کر سکتا ہے کوئی نہیں کر سکتا۔ اگر نبی کرے تو معجزہ سمجھا کرو، اور ولی کرے تو کرامت سمجھا کرو۔ یہ شان مقام ولایت فنا فی اللہ کے بعد اللہ عطا کر دیتا ہے، اللہ عطا کرتا ہے۔ ہاں مدرسے میں بچوں سے کہا بچے مر جاؤ، بچے مر گئے تو عورت کو معلوم تھا کہ آپ مستی میں آتے ہیں نا، جب تو بچوں کہتے بچے مر جاؤ، بچے سب مر جاتے، پھر آپ کہتے زندہ ہو جاؤ تو زندہ ہو جاتے۔ دیکھو عقیدت کیسی ہے، وہ عورت نے اپنے بچے کو دفنایا نہیں، چھپا کے لے آئی مدرسے کے باہر بیٹھ گئی، جب آپ مستی میں آئے نا آپ نے کہا ہے بچوں مر جاؤ، جیسے ہی سب بچے مرے تو اپنے بچے کو بھی لٹا دیا، لٹا دیا اپنے بچے کو، ابھی زندہ کہیں گے تو ان کے ساتھ یہ بھی زندہ ہو جائے گا۔ پھر آپ مستی سے ہٹے تو آپ نے کہا بچے زندہ ہو جاؤ، سب بچے اٹھ گئے، زندہ ہو گئے، سب زندہ ہو گئے، اس کا بچہ زندہ نہیں ہوا، عورت کا بچہ زندہ نہیں ہوا، اب چیخ پڑی، ماں تھی نا، ماں کے جگر کو کوئی کیا سمجھے گا، ہمیں تو ماں کی نا قدرے، ماں باپ کی نا قدری کر دی ہے۔ لیکن راتوں کو ہم باہر مستیوں میں رات گزارتے، جب تک گھر نہیں پہنچتے، ماں تھکی ہوئی ہوتی ہے لیکن سوتی نہیں، کیونکہ میری اولاد نہیں آئی۔ اور خدا کی قسم جو ماں باپ کی ناقدری کرتے ہیں وہ خدا کا وصال کبھی نہیں پاتے، کبھی نہیں پاتے۔ آج کئی ماں باپ تڑپتے رہتے اور بچوں قافلے پر نکلتے، کہاں جاتے ہو؟ تبلیغ کے لیے جاتے۔ ارے تمہاری تبلیغ کیا میرے آقا سے بڑھ کے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک نوجوان آ گیا، کہتا ہے حضور میں بھی جنگ میں آؤں گا، جہاد پر آؤں گا۔ میرے آقا نے فرمایا تیرے ماں باپ ہیں؟ ارے اس وقت اسلام کو جوانوں کی ضرورت تھی، کیا فرمایا میرے آقا نے؟ تیرے ماں باپ ہیں؟ کہاں یا رسول اللہ میرے ماں باپ ہیں۔ کہا جا پھر گھر چلا جا، تو جنگ میں نہیں آ سکتا، تیرے ماں باپ کی خدمت کر، تیرے لیے سب سے بڑا جہاد ہی ہے۔ جوانوں اگر قسمت چمکانی ہے تو ماں باپ کی خدمت کر، جو ماں باپ کو خوش کر لے گا اس نے اللہ کو خوش کر لیا۔ ماں باپ ناراض ہو، حضور فرماتے تیرے بوڑھے ماں باپ پریشان ہیں اور تو جنگ میں آئے گا، ہمارے بوڑھے ماں باپ پریشان، کہاں جاتے ہو؟ چار مہینے کے لیے۔ ارے وہ تیری تبلیغ جب قبول ہوگی؟ جب تیرے ماں باپ خوش ہوں گے۔ ارے یا تو تبلیغ کی بات کرتا ہے، پھر مجھے وہ اللہ کا ولی یاد آ گیا۔ کون تھے؟ اویس کرنی، سبحان اللہ۔ حضور نے ہندوستان کی طرف اشارہ کر کے ایسے سینہ پھاڑ دیا، ایسے خوشبو لیتے تھے میرے آقا، زور زور سے کہا مجھے یہاں سے محبت کی خوشبو آتی، اپنے بٹن کھول دیے تھے مصطفیٰ نے، اور زور لمبی لمبی سانسیں لیتے، مجھے یہاں سے محبت کی خوشبو آتی۔ پھر حضور نے فرمایا اے میرے صحابہ، تم نے تو مجھے ہی دیکھا ہے نا، لیکن ایک ایسا ہے، وہ میرا اتنا چاہنے والا ہے، اتنا عظیم ہے کہ علی اور عمر میں تم کو مبارکباد دیتا ہوں کہ تم اس کو دیکھو گے، تم اس کو دیکھو گے، اور جب تم اس سے ملو تو اسے کہنا اللہ کے رسول نے تجھے سلام کہا، اور میرے آقا نے فرمایا ہے کہ حضور کی امت کی مغفرت کی دعا کر دے۔
ولیوں سے دعائیں کروانا اللہ کے رسول کی سنت بن گیا ہے. کہا اسے کہنا اللہ کے رسول کی امت کی مغفرت کی دعا کرے. اس کی علامت اس کے دائیں ہاتھ پر سفید داغ ہے, اس کا نام اویس ہے, وہ کرن کا رہنے والا. تو صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ وہ مکی ہے یا مدنی؟ حضور نے فرمایا نہ مکی ہے نہ مدنی, وہ کرن کا رہنے والا ہے اویس. انہوں نے سوال بھی کر دیا کہ حضور سلمان فارس سے آ گیا, دوسرا فلانی جگہ سے آ گیا, لیکن یہ یمن سے نہیں آ سکا, تو قریب میں آپ کا جب اتنا چاہنے والا ہے تو میرے آقا کیا فرماتے ہیں؟ کہاں چاہنے والا بہت ہے, اس لیے نہیں آ سکا کہ اس کی بوڑھی ماں ہے وہ نابینا ہے, اگر وہ یہاں مجھے ملنے آیا تو اس کی خدمت کون کرے گا؟ اپنی ماں کی خدمت نے اسے مجھ تک نہیں آنے دیا. حج کا وقت آیا, فاروق اعظم اور مولا علی چلے گئے, جو لوگ وہاں سے آئے تھے ان سے پوچھا کہ یمن کے اندر اویس کون ہے؟ کہا آپ کو کیا کام ہے, وہ تو دیوانہ ہے. حضرت مولا علی اور فاروق اعظم فرماتے ہیں اسی دیوانے کو یہ فرزانے ملنے جا رہے ہیں. چلے گئے ملنے, جب کرن پہنچے تو پوچھا کہ اویس کون ہے؟ لوگوں نے کہا وہ دیوانہ. کہاں کب جا رہا ہے؟ دونوں چلے گئے, جا کر کے ملے, جیسے پاس گئے دونوں کو دیکھتے خوش ہو گئے. کہا میرے آقا کی خوشبو آتی ہے. کہاں میں علی ہوں اور یہ عمر ہے. لوگوں کو تو ہاتھ چومنے پر اعتراض ہے, اویسے کرنی جس کو مصطفیٰ سلام بھیجتے. دونوں کے سروں کو پکڑ کے ان کی آنکھوں کو چوما, آنکھوں کو چوما. تو جواب دی, انہوں نے سوال کرا, لوگ ہمارے ہاتھ چومتے ہیں, دست بوسی کرتے, تم نے آنکھیں چومی؟ کہاں یہ وہ آنکھیں ہیں جس سے تم نے میرے آقا کو دیکھا, میں نے تمہاری آنکھوں کو نئی تصور میں چہرے مصطفیٰ کو چوما ہے. آیا کہ بیٹھ جاؤ. کہا اویس اتنی محبت آقا سے کرتے ہو؟ کہاں کہ یہ لوگ تم کو دیوانہ کہتے ہیں, تمہیں پتھر مارتے ہیں, تم روکتے نہیں؟ کہ روکتا ہوں, یہ جب مجھے دیوانہ کہتے تو میں کہتا ہوں خالی دیوانہ نہ کہو, مجھے دیوانے مصطفیٰ کیا کرو. کہا جب پتھر مارتے تو میں روکتا ہوں کہ بڑے بڑے پتھر مت مارو, ایک کپڑا ہے, خون نکل گیا تو یہ ناپاک ہو جائے گا, میں نماز کیسے پڑھوں گا, چھوٹے چھوٹے پتھر مارو, تمہیں خوشی ملتی ہے مجھے مارنے سے؟ چھوٹے چھوٹے مارو تاکہ مجھے خون نہ نکلے. کہا جب اتنی محبت کرتے ہو تو آقا کو ملنے کیوں نہیں آئے, آقا کے دیدار کے لیے کیوں نہیں آئے؟ وہ ایسے کرنی کہتی ہے تم نے تو دیکھا ہے نا میرے آقا کو. کیا کہتے مولا علی اور حضرت فاروق اعظم سے, تم نے تو دیکھا ہے نا میرے آقا کو؟ کہاں کہ جب میرے آقا کو دیکھا ہے تو ذرا یہ بتاؤ کہ حضور کی یہ بھوے ملی ہوئی ہے یا جدا جدا ہے؟ تم نے تو دیکھا ہے نا, تم بتاؤ کہ حضور کی بھوے ملی ہوئی ہے یا جدا جدا ہے؟ دونوں حیرت میں پڑ گئے. پوچھا کہ آپ ہی بتا دو, تو آپ فرماتے دور سے دیکھو تو ملی ہوئی نظر آتی ہے اور قریب آ جاؤ تو جدا جدا نظر آتی ہے. وہیں سمجھ گئے کہ یہ فنا فی الرسول ہو چکا ہے. بس یہی بتانا چاہتا ہوں اگر عشق صادق ہونے تو پھر فاصلے فاصلے نہیں ہوتے, تم نہ جا سکے تو کیا ہوا, مصطفیٰ تو آتے ہیں, وہ آتے بھی ہیں اور تصور میں بلاتے بھی ہیں. یہ شان ہوتی ولیوں کی, عقیدت ہو تب, نہ عقیدت نہ ہو تو کچھ نہیں پاتا, کچھ نہیں ملتا. کہا بچے مر جاؤ, مر گئے. کہا زندہ ہو جاؤ, سب بچے زندہ ہوئے, اس کا بچہ زندہ نہیں ہوا. چیخ پڑی, گود میں اٹھایا, غوث پاک کے پاس آئی. کہا حضور یہ نہیں اٹھا, رکھا تھا تو چھپا گئے نا, یہ نہیں اٹھا. تو میرے غوث کیا فرماتے, یہ میرے کہنے سے نہیں مرا تھا, یہ سب میرے کہنے سے مرے تھے, میرے کہنے سے اٹھ گئے, اگر میرے کہنے سے مرتا تو یہ بھی اٹھتا. کہا حضور یہ تو مسافہ کر کے گیا تھا, کیسے مرا؟ کہ بھائی اللہ کی طرف سے وہ بات تو برابر ہے, پر آپ سے مسافہ کر کے گیا ہے, مرا کیسے؟ ایسی تڑپی کہ ایک ہی بچہ تھا میرا, بڑی مدتوں کے بعد ہوا ہے, جب سے پیدا ہوا ایک دن کا ناغہ نہیں ہونے دیا,
میں نہیں آ سکتی تھی تو لوگوں کے ساتھ بھیج کر بھی آپ سے مسافہ کرواتی تھی، آج تک مسافہ کروایا کیسے مر گیا؟ ہائے گوسے پاک فرماتے اسے دیکھ کر مجھے ترس آ گیا کہ اللہ کے ولی سے اتنی محبت رکھتی ہے۔ میرے غوث نے اپنا ہاتھ ہوا میں بلند کیا، ایسے پکڑ کے جھٹکا مارا، سارے مرید حیران ہو گئے کہ یہ کیا کیا، جیسے آپ نے جھٹکا مارا اس کا بچہ زندہ ہو گیا، خوش ہو گئے چلے گئے۔ مریدوں نے عرض کی حضور یہ کیا ماجرا تھا؟ کہا وہ جب ایسا تڑپی اور مجھ پر اتنا بھروسہ کرتی تھی، جب مجھ پر اتنا بھروسہ ہے تو اللہ پر کتنا ہوگا، مجھے اس کی حالت پر ترس آ گیا تو میں نے آسمان کی طرف دیکھا، روح قبض کرنے والا اسرائیل کا فرشتہ اس دن سارے زمین کے لوگوں کی روحیں لے کر جا رہا تھا، میں نے اس کے ہاتھ کو پکڑ کر ایک جھٹکا مارا، اس کے ہاتھ سے ساری روحیں چھوٹ گئی۔ اس عورت کی عقیدت کی وجہ سے آج جتنے لوگ مرے ہیں اللہ نے سب کو زندہ کر دیا۔ ہاں اس ایک کی عقیدت کی وجہ سے آج اس روح سرزمین پر جتنے مرے تھے سب کی روحیں نیچے گری، اللہ نے سب کو زندہ کر دیا۔ ارے جس کے پاس عقیدت سے چلے جائے تو مردہ زندہ ہو جائیں، اور اس کی محبت کو دلوں میں بسا لے تو ہمارے مردہ دل زندہ ہو جائیں۔ غوث پاک کے عاشق ہونے تو خدا کی قسم چہرہ بھی ہمارا غوث والا ہونا چاہیے، کردار بھی ہمارا غوث والا ہونا چاہیے، انداز بھی ہمارا غوث والا ہونا چاہیے، لباس بھی ہمارا غوث والا ہونا چاہیے۔ اگر صحیح معنی میں یہی محبتوں کو تم حقیقت میں تبدیل کر لو گے پھر تم خالی پکارو تو صحیح، یا غوث المدد، خدا کی قسم میرے غوث کی مدد تمہارے ساتھ ہو جائے گی۔ یہ تو غوث پاک کی بات ہے۔ غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ نے جس کو اپنی طاقت سے نوازا، مجدد الفسانی، امام ربانی مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ، اور یہ مجدد الفسانی ایسی شخصیت ہے خدا کی قسم، یہ جتنے بھی جو ہیں نا اللہ کے ولیوں کے مزاروں پر جانے کے مترز، روکنے والے، اعتراض کرنے والے، وہ سارے کے سارے آپ کے مزار پہ پڑے ہوتے ہیں۔ شرم جا کر تو دیکھو، آپ کا عرس آتا ہے، ہم چار دن کے لیے جاتے ہیں، وہ 15 دن پہلے آ کے رہتے ہیں۔ شب برات کے دن، بڑی رات کے روز تم پنجاب شرم جاؤ مجرف فسانی کے مزار پر، مسجد میں آپ کو نوافل مرنے کی جگہ نہیں ملے گی، سارے دیوبند سارنگ والے وہیں پر، سارنگ پور والے وہیں پڑے ہوتے ہیں، سارے دیوبندی وہاں ہوتے ہیں، وہ مانتے ہیں آپ کو، وہ مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ، آپ کا کیا فرمان ہے؟ یہ کہتے ہیں کہ ولی مشکل گسا نہیں ہوتا، ولی حاجت روا نہیں ہوتا، مجدد الفسانی پر کسی کو اعتراض نہیں۔ آپ کا ایک دعویٰ اور ہے، جو حافظ قرآن بنے وہ حافظ قرآن بن کر میرے مزار پر آ جائے اور میرے مزار پر بیٹھ کر پورا قرآن سنا دے، مرے گا وہاں تک قرآن نہیں بھولے گا۔ آج سنی تو نہیں جاتے، کم جاتے ہیں، لیکن وہ پورے ہندوستان کے اندر جہاں جہاں دیوبندی وہاں بھی بسے ہوئے ہیں وہ حافظ بنتے ہیں، حافظ بنتے پہلے آپ کے مزار پہ جاتے اور آپ کے مزار پر بیٹھ کر قرآن سناتے، وہ بھائی مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ جن کو سب مانتے۔ آپ نے کیا فرمایا؟ میرے سلسلے میں منسلک ہونے والا میرا مرید کوئی تکلیف میں پڑ جائے پکارے مجھے، یا مجدد المدد، مہان لشکر کے اس کی مدد پہ آؤں گا۔ اور یہ بات حقیقت بھی ہو چکی ہے، ہمارے دادا پیر رحمۃ اللہ علیہ صوفی اخلاق رحمۃ اللہ علیہ نے جب یہ بیان اپنے مریدوں میں کیا تو دھولکے کے ایک مرید تھے، وہ انہوں نے بھی سنا۔ جب دھولکے گئے تو اس زمانے میں دھول کا کچا تھا، یعنی کیچڑ دھول مٹی بہت رہتی تھی، تو بارش میں جاتے تھے، لائٹ تو تھی نہیں اس زمانے میں، جب جا رہے تھے تو دلدل تھا، دلدل میں گر گئے۔ دلدل میں گرے تو دلدل کی فطرت ہے جتنا بچنے کی کوشش کرو اتنے دھستے جاتے ہیں۔ انہوں نے بہت چیخا چلایا، سنی رات تھی، کوئی نہیں سنا، ڈوبتے ڈوبتے دلدل میں کمر گئی، سینہ آیا، گلا آ گیا، اب کیا کرے، بہت چیخے چلائے، کوئی نہیں آیا۔ جب گردن تک چلے گئے پیر کی بات یاد آ گئی، صوفی اخلاق احمد صاحب کی بات یاد آ گئی، کہ میرے پیر نے کہا ہے کہ میرے سلسلے میں منسلک ہونے والا امام ربانی کا فرمان ہے، پکارے مجھ کو، مہان لشکر کے اس کی مدد پر آؤں گا۔ اس نے آواز لگا دی، یا مجدد المدد،
دوسرے دن حضرت صاحب کو آگے کہتے قسم خدا کی حلق تک ڈوب گیا تھا، میرے منہ سے آواز نکلی یا مجدد المدد، میں کیا دیکھتا ہوں کہ کوئی آیا میرے بال پکڑ کے مجھے کھینچا، دلدل کے باہر کھاڑا کٹ گائب ہو گیا. میں نے پلٹ کے چاروں طرف دیکھا کوئی نظر نہیں آیا. دل سے پہلے پکار کے تو دیکھو، دل سے اپنے بن کے تو دیکھو. ابھی یہاں کوئی بچہ بوما پاڑے، 10 بچے بومے پاڑے، ہم پلٹ کے نہیں دیکھیں گے، ہے نا؟ کوئی روئے 10 بچے روئیں گے، ہم پلٹ کے دیکھیں گے نہیں دیکھیں گے، لیکن ہمارا بچہ روئے گا فوراً چمک جائے گا، میرے بچے کی آواز ہے، ہے نا؟ کیا کریں گے؟ چونک جائیں گے، دوڑ کے جائیں گے، کیا ہوا بیٹا؟ تو پہلے ان کے بن تو جاؤ، بن جاؤ ان کے، پھر کہو یا غوث المدد، میرے غوث مدد کے لیے آئے. پہلے ان کے بن جاؤ. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نیک توفیق عطا کرے، اور اللہ کے ولیوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق رفیق عطا کرے. کل انشاءاللہ تعالی جوہاپورہ مکہ مسجد کے پاس جشن غوث اعظم ہے، اور پرسو رات کو سرخیز ڈال پڑے نا رانچی واس میں بڑا عظیم و شان غوث اعظم کا جشن رکھا گیا ہے. تمام حضرات کو اطلاع دی جاتی ہے کہ اس میں شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل کریں، اور یہ مسجد غوثیہ والے کوئی چندے کے لیے آئے ہیں